बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आपसे मुखातिब आज 17 मई 2021 का दिन है। आज आपके लिए एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर हाजिर हूँ। जैसा कि आप सबको पता है नाजरीन कि फ़लस्तीन और इसराइल के माबैन जो कॉन्फ्लिक्ट है वो जारी है आजकल, और जिसमें बहुत ज़्यादा शिद्दत आई। ये कॉन्फ्लिक्ट कोई आज का नहीं है, ये 72-74 बरसों से है। और इसमें हालिया रमज़ान शरीफ में बहुत ज़्यादा शिद्दत आई है, और ईद से कबल और बाद में जो इसराइली बमबारी से 20 फ़लस्तीनी शहीद हुए हैं, जिसमें बताया जा रहा है कि 200 के करीब जो फ़लस्तीनी शहीद हुए हैं। जवाबन फ़लस्तीन ने भी इसराइली आबादी पर रॉकेट और मिसाइल जो हमले किए हैं, जिसमें इसराइल का भी जानी नुकसान हुआ है। तो नाज़रीन, मैं आप सबको इसका पस मंज़र बताना चाहता हूँ कि जो इसराइल है ये किस बरआज़म है। जैसा कि आप सबको इल्म तो है, ये बरआज़म एशिया में है, और इसके जो गिरदोनवा में कौन से ममालिक हैं, और इसका तारीख़ी पस मंज़र, मजहबी पस मंज़र, इसकी आबादी, इसका रकबा और इसकी अस्करी जो साजो सामान है उसके बारे में, और उसका जो कंपैरेटिवली जो फ़लस्तीनी है उनका, ये सारी चीज़ें मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। तो सबसे पहले कि जो इसराइल है ये है कहाँ पे, इसका महल वक़ू क्या है। जो इसराइल मुल्क है, ये जो मेडिटरेनियन सी है, बहरा रूम सी है, इसके जनूब मशरक़ में एक जो मुल्क इसराइल है वो आबाद है, और इसके जो शुमाल में लबनान है, और शुमाल मशरक़ में जो है शाम का इलाका है, और जो मशरक़ में उर्दन का इलाका है, और जनूब मशरक़ में फ़लस्तीन की रियासत है, फ़लस्तीन का मुल्क है, और जनूब में मिस्र है, और मगरब में मेडिटेरियन सी है, जो बहरा रूम जिसको कहा जाता है, ये इसका महल वक़ू है। और इसका जो बाकी तारीख़ी मजहबी जो पस मंज़र है वो भी मैं बताता चलूँ कि 4000 साल कबल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कमोबेश इस दुनिया पर जलवागर हुए। इराक़ की धरती पर आप की तशरीफ़ आवरी हुई, इराक़ का इलाका इरास में। तो आपके दो साहब, आप भी नबी थे, आपके दो साहबजादे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम भी नबी थे। आपने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को मक्का मुकरमा की धरती पर भेजा, और हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम को आपने बैतुल मुक़द्दस में भेजा। तो हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम थे। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम आप भी नबी थे। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम का जो लक़ब था वो इसराइल था। मुसलमानों के नज़दीक इसराइल का लफ्ज़ी मतलब है अल्लाह के बंदे, अल्लाह के बारगुज़ीदा बंदे जो अल्लाह की तरफ लेके जाते हैं। और जो यहूदी हैं उनके नज़दीक जो इसराइल का मतलब है वो ये है कि अल्लाह से कुश्ती करने वाला, अल्लाह से पंजा आज़माई करने वाला, माज़ अल्लाह सुम्मा माज़ अल्लाह। तो इसराइल का जो लक़ब था हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम का, वो इसी इलाके फ़लस्तीन में आप आबाद हुए। तो उसके बाद फिर ये इसराइली जो है यहूदी, उसके पैरोकार मुबैना तौर पर, बल्कि बनी इसराइल का ज़िक्र कुरान मजीद में भी है, तो ये वहाँ पे आबाद हो गए। फिर उसके बाद ये मुख्तलिफ़ यहाँ से तिजारत के हवाले से, रोज़ी रोटी के हवाले से मिडल ईस्ट या यूरोपियन कंट्रीज़ में मुख्तलिफ़ जो ममालिक में ये यहूदी यहाँ से आबाद होते गए। और जो इनका जो बुनियादी जो इब्तदाई जो मुल्क था वो यही फ़लस्तीन का इलाका था, और इसी में ये रहते थे। अच्छा, अब इस फ़लस्तीन का जो इलाका है इसका नाम फ़लस्तीन था। यहूदी जो रियासत इसराइल, इसका बाद में नाम पड़ा, इसके भी मैं बारे में बताना चाहता हूँ। तो ये तकरीबन कोई कबल मसीह, जब सिकंदर आज़म आए थे 326 कबल मसीह, उसने भी इस इलाके को फ़तह किया और इस बैतुल मक़दस को फ़तह किया, और वो इस पर काबिज़ हो गया। और उसके बाद फिर 150 साल कबल मसीह में चंद सालों के लिए यहूदी हुकूमत कायम की गई, जहाँ पे यहूदियों ने अपना तसल्लुत कायम किया। लेकिन उससे कबल और बाद में जो तसल्लुत रहा वो मुख्तलिफ़ जो मज़ाहिब के लोग थे, सलातीन थे, जंगजू थे, उनके ज़ेर असर, ज़ेर इंतज़ाम ये बैतुल मक़दस या फ़लस्तीन का ये जो या पूरा जो अरब है वो रहा। और जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ऐलान नबूवत फरमाया, और उसके बाद आपकी रहलत के बाद खुलफ़ाए राशिदीन का दौर हुआ, तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 22,000 मुरब्बा किलोमीटर, 22 लाख मुरब्बा किलोमीटर पर कम बेश आपने जो इलाके फ़तह किया, तो उसमें बैतुल मक़दस को भी फ़तह किया गया। उसके बाद फिर 40 हिजरी के बाद जो बनु उमैया का दौर रहा 1932 हिजरी तक, तो भी उमवी ख़ानदान के ज़ेर इंतज़ाम बैतुल मुक़द्दस रहा, और इसमें मुसलमानों का कब्ज़ा रहा। फिर उसके बाद अब्बासिया दौर आया, तो उसमें अबू जाफ़र अल मंसूर का दौर, उसका पूरा जो दौर रहा 500 साल कम बेश, उसमें जितने सलातीन आते रहे तो सब का कब्ज़ा बैतुल मुक़द्दस में रहा। ये फ़लस्तीन और ये अरब रियासतें तमाम उनके ज़ेर असर रहीं, ज़ेर इंतज़ाम रहीं। फिर उसके बाद सल्जूक आए, मुमलूक आए, और जो ऑटमान एम्पायर आई, जो सल्तनत उस्मानिया आई, उसके बाद
پھر جو یہ 1920 تک یہ پورا جو علاقہ ہے عرب ریاستیں ہیں یہ ساری سلطنت عثمانیہ کے زیر انتظام رہی، ان کا قبضہ رہا اور مختلف سلاطین آتے رہے۔ لیکن بیچ میں بتاتا چلوں کہ یورپین کنٹریز کی جب متحدہ فوج بنی تھی 11ویں 12ویں صدی میں، تو اس دوران انہوں نے کوئی چند سالوں کے لیے اس بیت المقدس پر قبضہ کر لیا تھا۔ پھر اللہ نے ایک مجاہد کو پیدا کیا عراق میں، تقرید کے شہر میں کرد تھے جو پیدا ہوئے، یقیناً آپ صحیح سمجھ چکے ہیں کہ صلاح الدین ایوبی، تو انہوں نے پھر بیت المقدس کو 1187 یا 89 میں اس کو فتح کیا۔ پھر اس کے بعد مستقل طور پر مسلمانوں کے زیر قبضہ میں رہا اور زیر انتظام رہا، اور اس پوری فلسطین کیا خراسان، جو فارس، یہ پرانے نام حجاز مقدس، فلسطین، ان سارے علاقوں میں سلطنت عثمانیہ قائم رہی۔ پھر اس کے بعد پہلی جنگ عظیم ہوئی، تو اس کے بعد برطانیہ کا جو تسلط قائم ہوا، تو اس کے بعد جو ہے یہ برطانیہ کا جو عشیر بعد سے جو آل سعود تاجر تھے، تجارت کے بہانے میں اس حجاز مقدس پہ قابض ہوئے، تو سلطنت عثمانیہ کو شکست ہوئی، تو پھر حجاز مقدس سے نام تبدیل کر آل سعود نے سعودی عرب رکھ دیا۔ تو پھر یہ 1920 سے اب 2021 تک سعودی عرب ہی آل سعود ہے اس پہ۔ تو اس دوران جب جرمنی پر نازیوں کی حکومت آئی، تو اس وقت جو نازی تھے وہ خود کو اعلیٰ و ارفع سمجھتے تھے، وہ ایلیٹ خود کو سمجھتے تھے، اور باقیوں کو جو ہے وہ نیچ سمجھتے تھے، جس میں خاص کر وہ یہودیوں کو اور مسلمانوں کو۔ یہودیوں کو انہوں نے بہت زیادہ قتل عام کیا، اور جب 1933 میں جو فوج کا سربراہ بنا اڈولف ہٹلر، تو اس نے چن چن کر جو یہودیوں کا قتل عام کیا۔ مورخین نے لکھا کہ 60 لاکھ کے قریب یہودیوں کا قتل عام کیا گیا۔ جہاں پہ بھی یہودی نظر آتے، مطلب ہر تین میں سے 2 یہودی قتل کر دیے گئے، ایک بچا۔ کچھ لوگ جو یہودی ہیں وہ بھاگ کر آبائی وطن فلسطین کی طرف بھاگ گئے، اور کچھ مختلف جو دوسرے ممالک یورپین کنٹریز ہیں، مڈل ایسٹ ہیں، وہاں پہ انہوں نے پناہ لے لی، اور جو بیشتر تھے ان کو تہہ کر دیا، قتل کر دیا گیا، جو بھی ان کا جو تھا جدید ٹیکنالوجی تھی۔ تو اس کے بعد پھر فرانس پر جو جرمنی چڑھ دوڑا، تو اس کے 1939 کے بعد پوری دوسری جنگ عظیم چھڑ گئی، سیکنڈ ورلڈ وار، تو اس کا جو 1945 تک قائم رہی، اور 1945 میں اس جنگ کا تب خاتمہ ہوا جب جاپان نے سرنڈر کیا، جب ان کے ہیروشیما ناگاساکی کے جو ان کے ممالک ہیں، جو ان کے شہر ہیں، ان پر جب نیوکلیر اٹیک کیا گیا، ایٹمی حملے کیے گئے جس میں لاکھوں لوگ لقمہ اجل بن گئے، تو اس کے بعد جاپان نے سرنڈر کیا، تو اس کے بعد یوں جنگ کا خاتمہ ہوا، اور اس میں جو جرمنی فاتح رہا۔ تو جرمنی کا جو ہٹلر تھا وہ بعد میں اپنی پناہ گاہ جو زیر زمین تھی اس میں رہا، اور شرمندہ ہو کر یہ جو بھی ہے وہ اس نے خودکشی کر لی، وہ ایک الگ کہانی ہے بہرحال۔ تو اس دوران جب نازیوں کی حکومت تھی، تو جو قتل عام جب یہودیوں کو کیا جا رہا تھا، تو یہودی بڑے پیمانے پر مائیگریٹ ہو کر اب فلسطین میں یہاں پہ آباد ہونا شروع ہو گئے۔ تو اس کے بعد بہت زیادہ چیلنج تھا یہودیوں کے لیے بھی، اور جو برطانیہ کی حکومت تھی اس وقت پاور میں تھی، ان کے لیے بھی بہت بڑا چیلنج تھا۔ وہ سمجھتے تھے، اور وہ یہودیوں کے خلاف تھے، لیکن وہ سمجھتے تھے کہ ان کے لیے ایک الگ ریاست قائم کی جائے۔ تو اس کے بعد پھر چونکہ سعودی عرب میں بھی ایک حکومت چینج ہو چکی تھی، عثمانیہ سلطنت کا خاتمہ ہو چکا تھا، اب جو انگریزوں کے جو نرم گوشہ رکھنے والی کہ ان کے اشیر بعد والی جو حکومت قائم ہو چکی تھی سعودیہ میں اور عرب میں، تو پھر یہ سارے شہزادے تھے وہ جو انگریزوں کے اب لفظ تھوڑا مشکل ہے میں کہہ دیتا ہوں، زر خرید غلام ہی آپ کہہ لیں، تو وہ زر خرید غلام ہی ہیں جو آپ کچھ نہیں کر رہے، تو ان کی حکومت آ گئی۔ تو پھر اس کے بعد جو برطانیہ ہے اس نے یونائٹڈ نیشن کا قیام عمل میں لایا گیا 1945 میں، تو اس کے بعد انہوں نے سر جوڑے کہ یہ ایک یہودی کے ساتھ بہت زیادتی ہوئی ہے اور بہت زیادہ قتل عام ہوا، ان کے 60 لاکھ لوگ جو ہے 6 ملین کے قریب جو ہے وہ ان کا قتل عام کیا گیا ہے، تو اب ان کے لیے ایک ریاست ہونی چاہیے۔ تو پھر انہوں نے فلسطین کا جو وہ علاقہ تھا اس کا انہوں نے پارٹیشن کیا، جیسے جو ہندوستان اور پاکستان، ہندوستان کو کا پارٹیشن کیا، جو پاکستان بنایا اور ہندوستان بنایا، تو اس وقت جو انہوں نے پارٹیشن کیا تو اس میں جو زیادہ علاقہ تھا اس وقت جو فلسطین کے پاس تھا وہ 32,000 مربع کلومیٹر کا علاقہ تھا، اور 20,000 مربع کلومیٹر انہوں نے دیا تھا اسرائیل کو۔ اسرائیل کا جو جیوش ایجنسی کے سربراہ تھے ڈیوڈ بن گوریان، انہوں نے فوری طور پر اس معاہدے کو تسلیم کر لیا، لیکن جو عرب ہائر اتھارٹی تھی، کمیٹی تھی، اس نے اس کو یکسر مسترد کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو علاقہ ہے یہ جو صدیوں سے مسلمانوں کے زیر انتظام رہا ہے، مسلمانوں کا قبضہ رہا ہے، حکومت رہی، یہ تو ہے ہی مسلمانوں کا، تو یہودیوں کو آپ کیوں دے رہے ہیں؟ تو اس کے خلاف ہو گئے۔ اب
پھر اس کے بعد جو لبنان، مصر، شام یہ والے ممالک ہیں انہوں نے جنگ چھیڑ دی. تو چونکہ جو جیوش ایجنسی کا جو سربراہ تھا اس نے 14 مئی 1948-49 میں اپنی جو مملکت اسرائیل ہے اس کا قیام کا اعلان کیا. تو اس کے بعد باقاعدہ اس مملکت کو مختلف جو ہے ممالک نے اس کو تسلیم بھی کر لیا. پاکستان نے آج تک نہیں کیا اور انشاءاللہ ہوپ فل ہیں کہ وہ آئندہ کبھی بھی نہیں کرے گا. بہرحال کل کس نے دیکھا تو انہوں نے اس کو تسلیم کر دیا. تو پھر اس کے بعد ان کا وہاں پہ تسلط کیا، ان کی حکومت قائم ہو گئی. پھر جو مشرق وسطی کے ممالک تھے ان کے اندر ایک درد ابھرا، ایک جو غم کی لہر تھی کہ بیت المقدس اور یہ سارا، چونکہ بیت المقدس اس وقت تو فلسطین کے پاس تھا لیکن باقی جو علاقہ تھا جس میں مسلمانوں کی بہت زیادہ آبادی تھی وہ اس پہ جو یہودی حکومت قائم ہو گئی. تو اس کے بعد پھر یہ ممالک کے جو کھینچا تانی رہی اور کشیدگی رہی اور چھوٹے موٹے حملے جنگیں ہوتی رہیں، اور اس میں جو گولان کی پہاڑیوں کا جو 2000 مربع کلومیٹر کا جو رقبہ تھا اس پہ بھی وہ اس دوران جو ہے اسرائیل قابض ہو گیا. تو اب اس کے بعد 22,000 مربع کلومیٹر کا رقبہ اس کے زیر انتظام آ گیا. پھر اس کے بعد 1967 میں 6 روزہ جنگ ہوئی جس میں مسلم ممالک، جس میں لبنان، شام اور ایران بھی شامل تھا اور اس میں اردن بھی شامل تھا. یہ ممالک تھے، انہوں نے جنگ چھیڑی. تو اس میں بھی جو ہے وہ فاتح رہا اسرائیل، کیونکہ اس کے ساتھ برطانیہ تھا اور پہلے بھی برطانیہ اور فرانس اس کی سپورٹ کر رہے تھے. تو اس میں وہ فاتح رہا. اس نے بلکہ بیت المقدس میں 1967 میں اس میں بھی قبضہ کر لیا. تو فلسطین کا 5000 مربع کلومیٹر اور رقبہ تھیا لیا، اس پر نجائز قبضہ کر لیا. تو اب جو اسرائیل کے پاس کل جو رقبہ بن گیا جس پر وہ قابض ہو گیا وہ 27,000 مربع کلومیٹر بن گیا. اور اب جو اسرائیل کے پاس، جو فلسطین کے پاس تھا وہ 32,000 مربع کلومیٹر سے نیچے آ کر 27,000 مربع کلومیٹر. اب دونوں ممالک کے مابین جو رقبہ ہے وہ تقریباً برابر ہے. 27,000 مربع کلومیٹر فلسطین کے پاس ہے اور 27,000 مربع کلومیٹر اسرائیل کے پاس ہے. اب ان دونوں کی آبادی مختلف ہے. جو اسرائیل کی آبادی ہے وہ 95 لاکھ کے قریب ہے، جس میں 75 لاکھ یہودی ہیں اور 20-22 لاکھ جو ہیں مختلف مذاہب کے لوگ ہیں، جس میں عیسائی بھی ہیں اور مسلمان اور باقی مذاہب کے لوگ ہیں. اور اگر فلسطین کی بات کی جائے تو فلسطین کی آبادی جو ہے 1 کروڑ 30 ارب ہے. تو یہ تو ایک تاریخی پس منظر ہو گیا اس کا. اب جب کہ جو تھوڑا سا اس کے بیک گراؤنڈ، اسرائیل کے پاس جو ہے 17 سے 49 سال تک ان کے جو مرد ہیں وہ ہیں 14,99,000 ہیں، جو ہمہ وقت تیار ہے کہ کسی بھی ناگہانی صورت کے لیے وہ اپنی فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے. اور اس کے علاوہ 17 سال سے 49 سال تک جو ان کی فیمیلز عورتیں ہیں وہ ہیں 13,92,000، وہ بھی اپنی فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور 2 لاکھ پلس کے قریب ان کی فوج ہے. اور یہاں پہ ایک بات ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو ایئر کرافٹ ہیں وہ اس وقت جو اسرائیل کے پاس ہیں وہ 600 کے قریب ہیں. سپر پاور جو امریکہ ہے اس کے پاس 33 سے 3500 کے قریب ایئر کرافٹ ہیں. اس کے بعد رشیا ہے، اس کے پاس 1900 2000 کے قریب ایئر کرافٹ ہیں. اور اس کے بعد چائنا ہے، اس کے بعد 1500-1600 ایئر کرافٹ ہیں. اور اس کے بعد انڈیا ہے جس کی آبادی ہے 1.3 بلین، 1 ارب 30 کروڑ آبادی ہے. اس کے پاس جو ایئر کرافٹ ہیں وہ 1100-1200 کے قریب ہیں. اور اس کے بعد جو پاکستان ہے جس کی آبادی 22 کروڑ ہے اور جس کا رقبہ 7,96,096 مربع کلومیٹر ہے، جس کے پاس 600 سے 650 کے قریب ایئر کرافٹ ہے. اور جو اسرائیل کے پاس ہے جس کا رقبہ ذرا سنیے گا، جس کا رقبہ صرف محض 27,000 مربع کلومیٹر ہے اور 95 لاکھ اس کی آبادی ہے. اس کے پاس 600 کے قریب ایئر کرافٹ ہے جس میں F-16 224 کے. اس کے علاوہ بہت زیادہ عددی برتری حاصل ہے فلسطین کی بنسبت جو اسرائیل کو ہے. صرف فلسطین کی نسبت ہی نہیں، باقی جو عرب ریاستیں ہیں ان کی نسبت بھی اسرائیل کو بہت زیادہ عددی برتری حاصل ہے جنگی ساز و سامان کے حوالے سے. ہر بر فجار میں بھی جو عرب ہیں وہ بدرجہ اتم ہیں، ان کو بہت زیادہ گنا جاتا ہے، لیکن فی الحال وہ ان سے پیچھے ہیں جو اسرائیل کے پاس جو جدید ٹیکنالوجی ہے. تو آپ اندازہ لگائیے کہ اسرائیل جو گھرا ہوا ہے، جیسے میں پہلے محل وقوع بنا چکا ہوں، مڈل ایسٹ مشرق وسطیٰ کی 19 ریاستیں ہیں. 19 میں 18 مسلمان ریاستیں ہیں اور 1 ریاست ہے جو اسرائیل کی ہے. اور اگر ان جو 18 ریاستیں ہیں ان کا یا 19 ریاستیں ہیں بشمول اسرائیل، تو میں اس کی آبادی جو بتاؤں وہ 50 کروڑ کے قریب ہے.
50 करोड़ में से 95 लाख, 1 करोड़ आप निकालें, 49 करोड़ मुसलमान हैं। और जो रकबा है वो 72 लाख मुरब्बा किलोमीटर है, जो 18 रियासतों का है। और सिर्फ 27,000 उनकी निस्बत या उनके मुकाबले में जो इसराइल का रकबा है वो महज 27,000 मुरब्बा किलोमीटर है। अब बताएं, और मुसलमानों के 1/3 अक्सरियत है, मेजॉरिटी है, 1.5 अरब से ज़्यादा मुसलमानों की आबादी है। और उसके बाद 57 के करीब 200 कमोबेश ममालिक हैं, 57 के करीब मुसलमान के ममालिक हैं। और OIC इन्होंने बनाई है, ऑर्गेनाइजेशन इस्लामिक कोऑपरेशन। उसने क्या किया, क्या कर रही है? कश्मीर में क्या हो रहा है, जहाँ पे निहत्ते जो लोग हैं बंदूक और गुलेल से, और उधर फ़लस्तीन में बंदूक और गुलेल से और पत्थर उठाकर निहत्ते जो फ़लस्तीनी हैं या कश्मीरी हैं वो ला इलाहा इल्लल्लाह की हकानियत को बुलंद कर रहे हैं और साबित कर रहे हैं। मुसलमान हम पे कहाँ खड़े हैं? कभी वक्त था, इकबाल ने कहा था, क्या खूब कहा था, ये गाजी ये तेरे पुरइसरार बंदे, ये गाजी ये तेरे पुरइसरार बंदे, जिन्हें बख्शा है तूने ज़ौक़े खुदाई। दो नीम इनकी ठोकर से सहरा और दरिया, सिमट कर पहाड़ इनकी हैबत से राई। दो आलम से करती है बेगाना दिल को, अजब चीज़ है लज्जत आशनाई। शहादत है मतलूब मकसूद मोमिन, न माले गनीमत न किश्वर कुशाई। आज मुसलमानों के, मुस्लिम उम्मा का जो इत्तेहाद है OIC, उस पर रोना आ रहा है। लम्हा फ़िक्रिया हमारे लिए। ये जो अरब रियासतों के शहजादे हैं ये सिर्फ ऐशो इशरत के लिए हैं। इनको पता नहीं है कि जब जवाल आता है तो फिर तश्तरी में तह तह कर बच्चों के गर्दने और सर नाश्ते में पेश किए जाते हैं। इनको नहीं पता कि ये जो मुगलिया सल्तनत थी जिसने हिंदुस्तान पे 350 साल हुकूमत की कमोबेश, ज़हीरुद्दीन बाबर से लेकर बहादुर शाह जफ़र तक, उनका क्या अंजाम हुआ? वही ये रकासाएँ और कनीज़ों और महल्लात और ये जो बनाते हैं जिनके आप भी ताजमहल और मोहब्बतों में और इश्क मशूक़ी में क्या कुछ किया है, कौम नहीं बिल्ड कर सके। जो अंग्रेज़ों का मुकाबला करते, जो हिंदुओं का या सिखों का, जो मुसलमानों को उस दर्जा उत्तम पे फायज करते, आका करीम आला अक़दार की हामिल कौम बनाते, इनकलाबी वजदानी खुददार बाज़मीर बाकिरदार कौम बनाते। और फिर उनका हशर क्या हुआ? चश्मे फलक के साथ सारी दुनिया ने देखा। और ये जो अब सऊदी हैं, वो जो आले सऊद हैं, मैं उन पर, हमारा किबला खादिम हरमैन शरीफैन है, हमारा तो वो किबले की जगह है, हमारे लिए काबिल सद एहतराम है। वो क्या कर रहे हैं? हर बंदा, हर मुल्क अपने मफाद की खातिर बैठा हुआ है, जिसको अपने मफाद अजीज़ है। मुस्लिम उम्मा का इत्तेहाद अगर होता तो किसी की ये, बल्कि मैं तो कहता हूँ मुस्लिम उम्मा के जो लीडरान हैं उनके कानों पे जूं ही नहीं रींग रही कि मुसलमानों के साथ हो क्या रहा है। इकबाल ने क्या खूब कहा था, मुस्लिम खाबिदा उठ हंगामा रात तू भी हो, मुस्लिम खाबिदा उठ हंगामा रात तू भी हो, वो चमक उठा उफक घर में तकाजा तू भी हो। लेकिन ये मुस्लिम खाबिदा ख्वाब गफलत से कब उठेंगे? इनकी सोच के आगे गुलामी और ज़ेर ताबी की दीवार हैल हो चुकी है। ये बदमस्त हाथियों की तरह बदमस्त हो चुके हैं। इनको खाने शिकार, यहाँ पे मैं यहाँ पे दर्द से ये बातें कर रहा हूँ। यहाँ पे ये रहीम यार खां में और पत्नी कहाँ पे तिलोर का शिकार करने आ जाते हैं जी, ये आ जाता है। फिर हमें कोई ज़रूरत पड़ती है तो हम वहाँ से कुछ चीज़ें ले जाते, चावल आ जाते हैं, ये आ जाता है, फंड आ जाता है, वो आ जाता है। इसके पीछे भी हमारा एक है कि हमने 72-74 सालों में, हमने 74 सालों में क्या किया 2021 तक। कल परसों मैं एक वीडियो क्लिप बना रहा था, बात ज़िमनन आ गई है, बात लंबी वीडियो बन रही, 21 मिनट की हो गई है। तो नहरी निज़ाम देख रहा था, ये जिसको मैं गर्दाने जा रहा हूँ इन अंग्रेज़ों को, ब्रिटिश दौर को, कि ब्रिटिश दौर में इतना आला रेलवे निज़ाम दिया, इतना आला नहरी निज़ाम दिया कि जब कस्सी पे लोग छाबे पे नहरें खोदते थे, हैवी मशीनरी थी, एक्सीडेंट कुछ भी नहीं था। और मैं इमेजिन करता हूँ यार ये किस तरह से इन्होंने हेड बनाया, इतनी बेड़े तवील तरीन जो नहरें खुदवाई हैं। और मैं इमेजिन कर रहा था, और ये लोग वो नहरी निज़ाम, 70% हमारी आबादी जो है देहातों में रहती है और ज़राअत से मुंसलिक है। हमारा थर का इलाका गैर आबाद पड़ा है। हमारा TDA थल डेवलपमेंट अथॉरिटी का बहुत सारा वसी अरीज़ रकबा जो मुजफ्फरगढ़ में पड़ा है, ये रंगपुर पे परली साइड पे मुजफ्फरगढ़ डिस्ट्रिक्ट में पड़ा है। इसके बाद चोलिस्तान गैर आबाद पड़ा है। अगर डैम बना दिया जाता है, देखें 1960 के बाद अयूब खां, बात कहाँ से चली और कहाँ पर चल पड़ी है। ये एक मैं रोना रो रहा हूँ कि अयूब खां के दो डैम उन्होंने बनाए थे, जो तरबेला डैम दुनिया का बेहतरीन नहरी निज़ाम है और उसके बाद पहले नंबर पे है, और मंगला जो 7वें नंबर पे है। उसके बाद मेट्रो बन रही है, ऑरेंज लाइन बन रही है, अरबों डॉलर का पाकिस्तान मकरूज़ हो चुका। कभी उन शहजादों से हम लेते हैं,
وہ جو شہزادے عیش پرست ہو گئے نہتے فلسطینی ہیں. اور رات کو میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا جس میں ایک بچہ ہے, آپ سب نے دیکھی ہوگی, بچہ فلیگ لے کر فلسطینی یہ فوجیوں کے سامنے کھڑا ہے, سینے سپر کر اپنے جو فلسطینی پرچم ہے اس کو لہرا رہا ہے. اور کسی لکھنے والے نے اوپر کیپشن دیا کہ لاکھوں مسلمانوں کے ٹینک, ٹیکنالوجی, پاکستان کا نیوکلر جو پروگرام ہے, سب اس بچے کے وار دیا, قربان گیا, اس کے قدموں پہ نشاور کر دیا. تو وہ کہاں گیا؟ اور جو فلسطین ہے, میں تو ان کے جذبے کو سلام کہتا ہوں. چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, شیرخوار بچے, سیڑھیوں پہ چڑھ کر مسجد اقصیٰ کی طرف جا رہے ہیں. اس مسجد اقصیٰ جس کی قبلہ اول, جس کی شان کے لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام شب معراج کو جب آپ ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے ہاں تشریف فرما تھے تو جبرائیل حاضر ہوئے, آپ نے فرمایا محبوب کو محب بلاتے ہیں, یا رسول اللہ تشریف لائیے. تو آپ وہاں سے مسجد اقصیٰ میں آئے. قرآن کریم میں ہے سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا انہ هو السمیع البصیر. تو یہ آیت کریمہ سعادتاً, اللہ کمی بیشی معاف کرے, سعادتاً میں نے پڑھی ہے. تو وہ مقام, وہ قبلہ اول مسجد اقصیٰ, مسلمان اور کیا ہو رہا ہے, بمباری وہ کر رہا ہے. خدا کے لیے دست بستہ گزارش کر رہا ہوں, اٹھو, اپنا ضمیر پیدا کرو. وہ لوگ تھے جو جن کے پاس ٹیکنالوجی نہیں ہوتی تھی, وہ گھوڑوں پہ چڑھ دوڑتے تھے. یہ صلاح الدین ایوبی, میں تو دعا کرتا ہوں اللہ کہ صلاح الدین ایوبی ورگا جیسا ایک اور لیڈر عطا فرما ہمیں, جس بیت المقدس کو آزاد کروائے. مسلمانوں اٹھو, یہ وقت ہے آگے بڑھنے کا, یہ سونے کا وقت نہیں ہے. اپنے ضمیر اور غیرت پیدا کرو کہ وہاں پہ ہمارے نہتی اتنی ہماری بہنیں ہیں, وہاں پہ وہ کیسے اسرائیلیوں فوج کے سامنے مسکراتی تصویریں ہیں, ان کی جذبہ شوق شہادت دیکھو, جو اپنی شہادت اپنی جان افرین کے سپرد کر حیات جاویدانی کا تمغہ سر سجا کر ہمیشہ کے لیے امر ہونے والے لوگ ہیں. انہیں پتہ ہے ابدی زندگی تو وہ ہے. عالم ارواح سے ہم آ گئے عالم دنیا میں کتنا جی لیں گے بتائیں نا. 11ویں صدی 12ویں صدی, آقا علیہ الصلوۃ والسلام 1400 سال ہو گئے. وہ لوگ کہاں ہیں جو بڑے بڑے جن کے ہیبت سے دھرتی کانپ جاتی تھی؟ سیدنا فاروق اعظم کہاں ہیں؟ وہ اللہ کے ہاں پہنچ چکے ہیں, عالم برزخ میں پہنچ چکے ہیں. اور میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب دنیا سے رحلت فرما گئے تھے تو سیدنا فاروق اعظم ضبط میں تھے, اور کس طرح غمناک تھے کہ آپ کہتے تھے کہ کوئی یہ نہ کہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وصال فرما گئے ہیں. آپ نے تلوار کھینچ لی. تو پھر اس کے بعد برداشت ہوا. آپ کے بعد اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ کی دی ہوئی شریعت نے صحابہ کرام, تابعین, ائمہ کرام, اہل بیت, سیدنا امام سارے رضی اللہ تعالیٰ عنہم, شہدائے کربلا, یہ سب نے اسلام ہم تک پہنچا ہے. وہ لوگ کہاں ہیں عالم برزخ میں؟ ہم کتنا جی لیں گے آپ بتائیں؟ آخری موت کا ذائقہ چکھنا ہے. اگلی صدی میں ہم کہاں ہوں گے؟ ہم اسودہ خاک ہوں گے. تو بھائی اٹھو, عالم ارواح کے بعد عالم برزخ ہے, عالم آخرت ابدی زندگی ہے. خدا کے لیے اٹھو اور اسرائیلی جارحیت کا منہ توڑ جواب دو. کشمیر میں جو جارحیت ہے, بھارتی ریاستی جبر ہے, اس کا منہ توڑ جواب دو. السلام علیکم.